کراچی میں رینجرز ہیڈ کوارٹرز پر حملے کا منصوبہ ناکام سپر ہائی وے پر پولیس مقابلہ نو دہشت گرد ہلاک تعداد 27 ہو گئی لاہور دھماکے میں ملوث دہشت گرد گرفتار تعلق افغانستان اور باجوڑ سے ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی پریس کانفرنس سہولت کار انوار کے اعترافی بیان کی ویڈیو جاری اور سانحہ سیون شریف کے شہداء کی تعداد 88 ہو گئی 300 سے زائد زخمی وزیر اعظم اور آرمی چیف کے سہون احمد نواب شاہ میں بھی زخمیوں کی عیادت دہشت گردوں کے خاتمے کی ہدایت